أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون إذا السماء انشقت جب آسمان پھٹ جائے وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ اور سن لے حکم اپنے رب کا اور وہ آسمان اسی لائق ہے وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ اور جب زمین پھیلا دی جائے وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ اور نکال ڈالے جو کچھ اس میں ہے اور خالی ہو جائے وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ اور سن لے حکم اپنے رب کا اور وہ زمین اسی لائق ہے یا ایہا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ اے آدمی تجھ کو تکلیف اٹھانی ہے اپنے رب تک پہنچنے میں سہ سہ کر پھر اس سے ملنا ہے فاما من اوتی کتابہ بیمینہ سو جس کو ملا اعمال نامہ اس کا داہنے ہاتھ میں
فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا پس ان قریب حساب لیا جائے گا اسے آسان حساب وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا اور پھر کر آئے گا اپنے لوگوں کے پاس خوش ہو کر وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ اور جس کو ملا اس کا عمل نامہ پیٹ کے پیچھے سے فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا تو ان قریب پکارے گا وہ موت موت وَيَسْلَى سَعِيرًا اور پڑے گا آگ میں اِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا اور رہا تھا اپنے گھر میں بے غم اِنَّهُ ظَنَّ أَلَّنْ يَحُورُ اس نے خیال کیا تھا کہ پھر کر نہیں جائے گا بَلَا اِنَّ رَبَّهُ كَانَ بِهِ بَصِيرًا کیوں نہیں اس کا رب اس کو دیکھتا تھا فَلَا أُقْسِمُ بِالشَّفَقِ سو قسم کھاتا ہوں شام کی سرخی کی وَاللَّيْلِ وَمَا وَسَقَ اور رات کی اور جو چیزیں اس میں سمٹ آتی ہیں وَالْقَمَرِ إِذَا اتَّسَقَ اور چاند کی جب وہ پورا بھر جائے لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَن طَبَقٍ کہ تم کو چڑھنا ہے سیڑھی بر سیڑھی فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ پھر کیا ہوا ہے ان کو جو یقین نہیں لاتے وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ اور جب پڑھی ہے ان کے پاس قرآن وہ سجدہ نہیں کرتے بَلِ الَّذِينَ كَفَرُوا بلکہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا يُكَذِّبُونَ وہ جھٹلاتے ہیں وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُوعُونَ اور اللہ خوب جانتا ہے جو اندر بھر رکھتے ہیں فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ سو خوشی سنا دے ان کو عذاب دردناک کی إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے لَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ ان کے لیے ثواب ہے بے انتہا صدق اللہ العظیم.